हिस्टोरिकल डायरीज के तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं हूं रिजवान मलिक और आप सब देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, ये बात तो सब जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के तख्लीक करदा फरिश्तों की हकीकी तादाद किसी को भी मालूम नहीं है और ना ही कोई इनके फ़राइज़ से मुतल्लिक आगाह है। अल्लाह और अंबिया अलैहिस्सलाम के दरमियान राब्ते का ज़रिया हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे, जो अल्लाह का पैगाम वही के ज़रिए अंबिया अलैहिस्सलाम तक पहुँचाते थे। नाज़रीन, अब नबूवत का सिलसिला ख़त्म होने की वजह से वही का सिलसिला भी ख़त्म हो चुका है। दोस्तों, इतना तो आप सब जानते होंगे कि एक बच्चा जब पैदा होता है तो वो किस कदर शोर मचाता और रोता है। इसका ताल्लुक चाहे जिस मर्जी मखलूक से हो, लेकिन जैसे ही फरिश्ते की तख्लीक होती है वो पैदा होते ही अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना और तस्बीह करने में मशगूल हो जाता है। फरिश्तों की तख्लीक का आगाज़ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से हुआ। प्यारे दोस्तों, आज हम जानेंगे कि वही इलाही अंबिया अलैहिस्सलाम तक पहुंचाने के अलावा कौन कौन से काम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे हैं, उनकी मौत कैसे होगी और वो कौन सा अजीम शान शहर था जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की पर की नोक लगने से तबाह हो गया था। ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल हिस्टोरिकल डायरीज़ को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाज़रीन गिरामी, जहाँ तक सवाल ये है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी होगी, तो इसके बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से उनकी उम्र के बारे में सवाल फरमाया कि आप अलैहिस्सलाम अपनी उम्र के कितने साल गुजार चुके। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, अल्लाह की कसम, इसके सिवा मैं कुछ नहीं जानता कि अल्लाह पाक के नौरानी हजाबात में से चौथे पर्दे में 70,000 साल के बाद एक नौरानी तारा जाहिर होता है। मैंने इसे 72,000 मरतबा देखा है। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए जिब्राईल अलैहिस्सलाम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, वो तारा मैं ही हूँ। सुभान अल्लाह। जिब्राईल अलैहिस्सलाम के कान की लू और कंधे के दरमियान 700 साल का फासला है और इस बारे में अबू खुज़ैमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये परिंदे की 700 साल की उड़ान का फासला है। दोस्तों, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कहाँ मौजूद हैं, इस बारे में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ऐन अर्श मुअल्ला के नीचे रहते हैं। मैंने जिब्राईल अलैहिस्सलाम को देखा है। उनके 600 पर थे और वो सारे अर्श को घेरे हुए थे और अल्लाह पाक के अता करदा तख्त पर विराजमान थे। इनके तमाम पर फैले हुए थे और इन परों में से ज़मुर्द और मोती झड़ रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनके परों का रंग सब्ज़ है और पाँव के तलवों का रंग भी सब्ज़ है। एक दिन हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ मशगूल थे कि यकदम एक शख्स आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़मीन पर गिरा दिया। खौफ की वजह से आपके करीब खड़े दूसरे बच्चे डरकर भाग गए। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस शख्स ने मेरा सीना चाक किया और मेरे दिल को अपने हाथ में पकड़ लिया। इसने मेरे दिल में से एक चीज़ निकाली और कहा, यह शिर्क का ज़र्रा आपके अंदर था, और इसको निकाल कर फेंक दिया और मेरे दिल को सोने की तश्तरी में रख कर आबे ज़मज़म से धोया और फिर मेरा सीना दोबारा सी दिया। जब दूसरे बच्चे अपने वालिदैन के साथ वापस आए तो मैं वापस पहली हालत में आ चुका था। उस वक़्त हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल थी। हज़रत अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत के 6 माह कबल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़मर्रा ज़िंदगी और तबीयत में तब्दीली आना शुरू हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से खलवत पसंदी के आदी हो और आपको सच्चे ख्वाब आना शुरू हो गए थे। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा गारे हिरा में जाकर अल्लाह की इबादत में मशगूल हो गए, जो कि मक्के से 2 घंटे की पैदल चढ़ाई पर वाक़ है। और यहीं पर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे हिरा के दरवाज़े पर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को इंसानी शक्ल में देखा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की आमद से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा गए। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सीने से लगाया और वही के अल्फाज अदा किए, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वाक़े से खौफज़दा होकर इन पर खौफ तारी हो और सारा वाक़या अपनी रफ़ीक़े हयात हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बयान फरमाया।
حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں اپنے چچا ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی، جو کہ تورات کے بہت بڑے عالم تھے۔ انہوں نے یہ تصدیق کی کہ یہ وہی قاصد ہے جو دیگر انبیاء علیہ السلام پر احکام الہی لے کر نازل ہوا کرتا تھا۔ ناظرین، جب حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ ڈائریکٹ بات چیت ختم کر دی اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے بات چیت شروع کر دی۔ وحی کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام کے وقت سے ہی شروع ہو چکا تھا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام دنیا سے تشریف لے کر گئے تب تک انسانوں کو دفنانے کا سلسلہ شروع نہیں ہوا تھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ فرشتوں کو بھیجا۔ انہوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو غسل دیا، آپ کو کفن مبارک میں لپیٹا اور پھر آپ کی تدفین کی۔ اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا سلسلہ بنی نوح انسان کے ساتھ حضرت آدم علیہ السلام کے وقت کا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو نہایت تیز رفتاری عطا کر رکھی ہے۔ ایک دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ اے جبرائیل، کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ کو آسمان سے زمین پر نہایت عجلت، نہایت مشقت کے ساتھ فوراً اترنا پڑا؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی، یا رسول اللہ، 4 مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ مجھے آسمان سے نہایت عجلت اور مشقت میں اترنا پڑا۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ کن موقعوں پر؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، پہلی مرتبہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تھا، تب میں مقام سدرۃ المنتہا پر موجود تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ لوگ آپ کے پاس پہنچتے میں انتہائی جلدی میں ان کے پاس پہنچ گیا تھا۔ دوسری مرتبہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری رکھی تھی، تو مجھے حکم ہوا کہ چھری گلے پر لگنے سے پہلے زمین پر پہنچو اور چھری کو الٹا کر دو۔ چنانچہ میں چھری کے چلنے سے پہلے ہی زمین پر پہنچا اور چھری کو الٹا کر دیا۔ تیسری مرتبہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا تو مجھے حکم ہوا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں کی تہ تک پہنچنے سے پہلے ان تک پہنچ جاؤ، اور میں نے کنویں کی تہ میں گرنے سے قبل ہی ان کو اپنے پروں میں اٹھا کر کنویں کی تہ میں موجود ایک پتھر پر بٹھا دیا۔ چوتھی مرتبہ جب آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دندانے مبارک شہید ہوئے اور مجھے حکم ہوا جبرائیل فوراً زمین پر پہنچو اور میرے محبوب کا خون زمین پر گرنے نہ دینا۔ اگر میرے محبوب کا خون زمین پر گر گیا تو قیامت تک زمین پر کوئی سبزہ پیدا نہیں ہوگا، کوئی اناج نہیں اگے گا اور نہ ہی کوئی درخت پیدا ہوگا۔ چنانچہ میں بہت تیزی کے ساتھ زمین پر پہنچا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خون مبارک کو ہاتھوں میں لے کر ہوا میں اڑا دیا۔ ناظرین، یہ ہے وہ برق رفتاری جو اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو عطا فرمائی کہ وہ عرش سے فرش تک سیکنڈ سے بھی کم وقت میں پہنچ جائے۔ ناظرین، صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق روایت ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بی بی ہاجرہ علیہ السلام صفا اور مروہ کی پتھریلی پہاڑیوں کے درمیان حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اٹھا کر دوڑ رہی تھی اور مدد کے لیے ادھر ادھر دیکھ رہی تھی مگر وہاں پر کوئی موجود نہیں تھا، تب انہیں شک ہوا کہ کوئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ جو کوئی ہے وہ سامنے آئے اور بھلائی کو پیش کرے۔ تب حضرت جبرائیل علیہ السلام سامنے آئے، انہوں نے اپنی ایڑی زمین پر ماری اور پانی زمین سے فواروں کی طرح ابل پڑا۔ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ پر رحم فرمائے، اگر وہ پانی کے گرد حصار نہ لگاتی تو پانی پوری زمین کے کونے کونے کو چھو لیتا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل کر چکے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ، ہمیں مناسک حج بھی سکھا دے۔ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف بھیجا۔ انہوں نے قدم بہ قدم حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مناسک حج سکھائے۔ جمرات کے مقام پر شیطان نے بہکانے کی کوشش کی تو بعد میں اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو شیطان کو کنکر مارنے کی ترغیب دی۔ روایت ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کے نافرمان لوگ اور ان کا عظیم الشان شہر حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پر کی ایک نوک لگنے سے ہی تباہ و برباد ہو گیا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان کی طرف اٹھائے گئے تو بحکم خداوندی یہ فریضہ بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ہی سر انجام دیا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن
جب سور پھونکا جائے گا اور تمام کائنات تباہ ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ کے حکم سے 4 فرشتے باقی بچ جائیں گے، جبرائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرائیل علیہ السلام۔ تب اللہ تعالیٰ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے فرمائے گا کہ کیا کوئی بچ گیا ہے؟ تب اسرائیل علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے کہ اے اللہ رب العزت، جبرائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے کہ اسرافیل علیہ السلام کی روح قبض کر لی جائے، تو اللہ کے حکم سے آپ کی روح قبض کر لی جائے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ کون باقی ہے؟ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے کہ اے پروردگار، اسرائیل اور جبرائیل علیہ السلام بچ گئے ہیں۔ ان کو حکم ہوگا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی روح قبض کر لو، اور اللہ کے حکم سے ان کی روح قبض کر لی جائے گی۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پر پھیلے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے منہ کے بل گر جائیں گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا کہ کون بچا ہے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے کہ اے میرے پروردگار، دونوں جہانوں کے مالک، اب صرف میں بچ گیا ہوں۔ اللہ پاک کا حکم ہوگا اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بھی موت آ گھیرے گی۔ تب اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ہر شے کو فنا ہونا تھا سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ آج کس کی بادشاہت ہے؟ تو اللہ خود ہی جواب دے گا کہ اللہ کی۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا، اور ہمارے چینل ہسٹوریکل ڈائریز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔